ضلع بانڈیپورہ سے تعلق رکھنے والی 24 سالہ فیضہ مہراج نے 1 سال قبل کیلیگرافی کا کام شروع کیا تھا۔ فیضہ مہراج نے میتھمیٹکس میں اگرچہ ایم ایس سی کی ڈگری بھی حاصل کی ہے، لیکن کیلیگرافی کی اور فیضہ کی چاہت اب رنگ لا رہی ہے۔ فیضہ مہراج کے مطابق انہوں نے پہلے تو صرف اپنے شوق کو پورا کرنے کے لیے یہ کام شروع کیا تھا، لیکن 1 سال تک خوبصورت کیلیگرافی کرنے کے بعد اب فیضہ نے اسے اپنا پیشہ بنا لیا ہے۔ ہمارے سکرین پر فیضہ کی دی ہوئی ای میل آئی ڈی اور انسٹاگرام کے ذریعے آپ فیضہ سے جڑ سکتے ہیں۔